इनकी तरफ से खुल के इजहार किया गया है कि पाकिस्तान के वकला ने हमेशा आइन और कानून की बालादस्ती के अंदर एक बड़ा अहम किरदार अदा किया है और जब से रजीम चेंज साजिश हुई है पिछले 10 माह से पाकिस्तान के अंदर बुनियादी इंसानी हकूक़ को जो है वो मुअत्तल कर दिया गया है और आपके इल्म में है कि सियासी इंतकाम के अंदर इस इम्पोर्टेड हुकूमत ने कानून की और आइन की धज्जियां उड़ा दी हैं। जिस तरीके से शहबाज गिल की गिरफ्तारी हो, आजम सवाती को रात के अंधेरे के अंदर उनके घर के दरवाजे तोड़ के उनके बच्चों के पोते पोतियों के सामने गिरफ्तार करके तशद्दुद करके बाद बरहना करके तशद्दुद किया गया। जिस तरीके से इमरान खान के ऊपर कातलाना हमला किया गया और उनकी कही गई FIR जो है उसका दर्ज ना होना, फवाद चौधरी की गिरफ्तारी होना, शेख रशीद साहब की जिस तरीके से उनको गिरफ्तार करके रखा गया है, शंदाना गुलजार हमारी खातून MNA हैं उनके ऊपर जो FIR दर्ज की गई, जो मेरे ऊपर तौहीन अदालत रोकने के हवाले से 50 वर्दियों वालों की वर्दियां फाड़ने की और डकैती की जाली FIR जो दर्ज कर ली गई। आज आमिर डोगर हमारे चीफ विप हैं नेशनल असेंबली के मुल्तान में, उनको जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया। इससे पहले जो मीडिया पे पाबंदियां हैं, जिस तरीके से सहाफ़ियों की ज़ुबान खामोश करने के लिए, ज़ुबाबंदी करने के लिए इक़दाम किए गए इनकी जानिब से, ये फाशिस्ट हुकूमत के इक़दाम हैं। अरशद शरीफ पे 16 FIR दर्ज की गई, उनको मुल्क छोड़ के जाना पड़ा। अरशद शरीफ शहीद हो गए। इमरान रियाज को 2 बार जेल जाना पड़ा। इमरान रियाज के बाद जमील फारूकी को बरहना किया गया, जेल डाला गया। 70 साल अयाज मीर के ऊपर तशद्दुद हुआ, समी इब्राहिम के ऊपर तशद्दुद हुआ। इसी तरह सहाफ़ियों को, चैनल्स पर पाबंदियां, इमरान खान को टेक्निकल बुनियादों के ऊपर उन मुकदमात में नॉकआउट करने की कोशिशें जो इस इम्पोर्टेड हुकूमत की तरफ से जारी हैं, ये तमाम कानून की खिलाफ वर्जी है, खुलेआम खिलाफ वर्जी है। और जिस तरीके से इस मुल्क के अंदर NRO 2 नैब तरामीम करके काला कानून के जरिए इन तमाम चोरों ने जिन्होंने मुल्क को लूटा है पिछले 30-30, 40-40 साल से, ये शहबाज शरीफ 16 अरब रुपए का FIA का रमजान शुगर मिल का केस इनका केस था, 7.5 अरब रुपए का TTO का केस इनका केस है। इसी तरह शहबाज शरीफ के बाद, हमजा के बाद सुलेमान शहबाज जो मुल्क से मफरूर थे, फरार थे, इश्तिहारी थे, वो आ जाते हैं, उनके मुकदमात माफ होते हैं। जो जज उस मुकदमे में इनको बरी करता है उसको 25 लाख रुपए माहवार तनख्वाह के ऊपर ये इंफॉर्मेशन कमीशन का चेयरमैन लगा देते हैं। इससे बड़ा कानून का मजाक क्या होगा। आज आसिफ अली जरदारी के मुकदमात खत्म हो रहे हैं। आज इसहाक डार जो कि शरीफ खानदान का मुंशी है, उसके मुकदमात जो हैं वो माफ हो रहे हैं। इस मुल्क को इन्होंने तबाही के दहाने पे ला के खड़ा कर दिया। इस मुल्क का जो एक पॉलिटिकल डेमोक्रेटिक जो स्ट्रक्चर था उसको तबाह बर्बाद इन्होंने कर दिया। जिस तरह कानून की धज्जियां इन्होंने उड़ाई हैं, आज ये तमाम वकला इनकी बार आज इमरान खान के साथ मुलाकात के अंदर इन्होंने इसी चीज़ का इरादा किया है कि कानून की हाकमियत और आइन की हाकमियत और इस हकीकी आज़ादी की जदोजहद के अंदर ये इमरान खान के साथ हैं और ये अपने अपने प्लेटफॉर्म से भी ये आवाज़ उठाएंगे। और आज आपके सामने भी जो है ये तमाम जो इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हैं, इनके खिलाफ ये आपके सामने जो इमरान खान साहब की मौक़िफ़ की जो इन्होंने हमायत की है वो आपके सामने रखेंगे। मैं गुजारिश करता हूँ पहले मोहम्मद अहमद भट्टू साहब से जो सदर हैं पाकपतन बार के, डिस्ट्रिक्ट बार के, वो आपसे बात करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह फ़ारूक भाई ने बताया, आज डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन पाकपतन और पंजाब की मुख्तलिफ बार्स के नुमाइंदा वफूद ने इमरान खान साहब से मुलाकात की है और इस मुलाकात में इस बात का वाज़े तौर पर इरादा किया है
کہ خان صاحب کی رول آف لا کے لیے جو جدوجہد ہے، اس ملک میں آئین اور قانون کی پاسداری کی جو جدوجہد ہے، وکلا اس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ہم خان صاحب کی اس جدوجہد کی بھرپور حمایت کا اعلان کرتے ہیں، اور ہماری اس جو فاشسٹ حکومت ہے یہ وہ رویہ اپنائے ہوئے ہے جو پہلے کبھی مارشل لا دور میں بھی نہیں ہوا۔ اس قسم کے غیر قانونی اور غیر آئینی اقدامات اور گرفتاریاں انسانی حقوق کے رکھوالوں کی، قانون دانوں کی، صحافیوں کی اور سیاسی ورکرز کی جو ہو رہی ہیں، ہم ان کی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ اگر اس حکومت نے اپنا یہ رویہ ترک نہ کیا تو وکلا عمران خان صاحب کی جو جیل بھرو تحریک ہے اس کا حصہ بننے سے بالکل گریز نہیں کریں گے۔ اس کے علاوہ جو موجودہ حکومت کا اعلی کار الیکشن کمیشن ہے، وہ جس طرح سے الیکشن کو ڈیلے کرنے کی کوشش کر رہا ہے، آئین میں اس کی بالکل گنجائش نہیں ہے۔ اگر آئین کی اس صورتحال میں 90 دن سے ایک دن بھی اوپر الیکشن کو لے جایا گیا تو وکلا آئین کے تحفظ کے لیے نکلیں گے اور الیکشن کمیشن کو آرٹیکل 6 کا سامنا کرنا پڑے گا۔ بہت شکریہ۔ یہ لال بادشاہ صاحب جی ہمارے ناروال ڈسٹرکٹ بار کے صدر ہیں، یہ بھی آپ سے مخاطب ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج میں اس فورم سے اپنی عدالت عظمیٰ سے درخواست کرتا ہوں کہ آرٹیکل 105 کے مطابق 90 دنوں کے اندر انتخابات کروانے ضروری ہیں۔ جو اس کی وائلیشن کرے اس پہ آرٹیکل 6 لاگو ہوگا۔ تو سپریم کورٹ ہماری عدالت عظمیٰ ہے، ہم اس سے امید کرتے ہیں، اپیل کرتے ہیں کہ ملک کو بچانے کے لیے، جمہوریت کو بچانے کے لیے، ہیومن رائٹس کی تحفظ کے لیے، جس طرح رات 12 بجے عدالتیں کھلی، آج بھی وہ اس کا از خود نوٹس لے۔ اگر عدالتیں اپنا کردار ادا کرے گی تو انشاءاللہ تعالی ملک بھی بچے گا، ہیومن رائٹس کی بھی کا تحفظ بھی ہوگا، صحافیوں کا بھی تحفظ ہوگا۔ جس طرح عمران خان صاحب نے اپنی جان اس ملک کے لیے داؤ پہ لگا دی ہے ملک بچانے کے لیے، اسی طرح پنجاب کے وکلا، نارووال کے وکلا، پاکستان کی یوتھ عمران خان کے ایک اشارے پہ اپنی جان قربان کرنے کے لیے تیار ہے۔ جی میں گزارش کرنا چاہتا ہوں کھچی صاحب سے کہ وہ بھی اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ یہ جنرل سیکرٹری ہیں ہماری ٹکاڑا بار۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہماری خان صاحب سے جو ملاقات ہوئی ہے، مختلف وفود آئے ہوئے تھے مختلف بارز کے، تو ہمارا جو آج کا جو مین ایجنڈا تھا وہ رول آف لا کے اوپر تھا اور جو الیکشنز ہیں اس کے اوپر تھا۔ دیکھیں قانون میں ہمارا جو پاکستان ہے اس کا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان 1973 وہ بڑا کلیئر ہے، فنڈامنٹل رائٹس ہمارے ہر سٹیزن کے من موجود ہیں۔ اس کے لیے ہمیں جو ہے سب سے پہلا جو ہمارا مطالبہ ہے، جو یہ گورنمنٹ چل رہی ہے، جو اس کا جو وتیرہ بن چکا ہے، آئے روز جو ناجائز طور کے اوپر FIRs ہو رہی ہیں، ناجائز گرفتاریاں ہو رہی ہیں، اور خصوصاً بالخصوص PTI کے ورکرز کو جو ہے دن بہ دن جو ہے پریشر ڈالا جا رہا ہے، اس کا ایک ہی حل ہے، وہ ہے الیکشن۔ اور الیکشن کا طریقہ کار جو ہے وہ کانسٹیٹیوشن میں بڑا واضح ہے کہ ہمیں جو ہے 90 ڈیز میں الیکشن کروانے چاہیے، اور اس کے لیے ہمیں بطور ایڈوکیٹ، بطور جنرل سیکرٹری ڈسٹرکٹ بار اکاڑا، میں حکومت وقت سے یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ ایک ہی اس کا حل ہے، وہ ہے الیکشن۔ الیکشن ہمیں عوام میں جانا چاہیے، جمہور کی آواز بننا چاہیے، عوام فیصلہ کرے گی کس کی اگلی گورنمنٹ ہوگی، کس کو ہم نے اسمبلی سے بھیجنا۔ تھینک یو۔ عامر سلیم خان صاحب جنرل سیکرٹری چونیا بار۔ آج ہماری ادھر آؤ، عامر ادھر آؤ۔ ہمارے قائد عمران خان صاحب سے جو ہماری ملاقات ہوئی ہے، اس میں رول آف لا پہ بڑی تفصیلی بات ہوئی ہے۔ ہمارا بھی یہی موقف ہے اور خان صاحب کا بھی یہی موقف ہے کہ رول آف لا پہ کوئی کمپرومائز نہیں کیا جائے گا۔ رول آف لا پہ خان صاحب جس طرح سٹینڈ کر رہے ہیں، اسی طرح ہماری مختلف بار وکلا وہ بھی رول آف لا پہ بالکل سٹینڈ کریں گے، خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ یہ جو گرفتاریاں کر رہے ہیں ان سے خان صاحب کے سپاہی کرنے والے نہیں ہیں۔ ہم خان صاحب کے ساتھ خانہ بشانہ کھڑے ہیں اور خان صاحب کے ساتھ لڑیں گے، مریں گے، اس ملک کو بچائیں گے۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ جی یہ آپ نے دیکھا کہ تمام جو ہماری وکلا برادری ہے مختلف بار کے جو صدور ہیں، یہ اس بات کے اوپر متفق ہیں کہ پاکستان کے اندر آئین
قانون کی حاکمیت، رول آف لا اور خاص طور کے اوپر 90 روز کے اندر جو انتخابات ہیں اس کے انعقاد کو یقینی بنایا جائے، یہ آج بارز کی طرف سے جو ہے وہ مطالبہ ہے۔ اسی طرح مزید بارز کے جو وفود ہیں وہ آئندہ روز کے اندر عمران خان صاحب سے ملاقات کریں گے۔ پورے پاکستان کی جو